أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله امید ہے سب خیریت سے ہوں گے آج انشاءاللہ عزوجل ہم بات کریں گے بیڈ شیٹ کی میں بھی یہ والی ویڈیو بھی لاسٹ ویڈیو ہو اس کے بعد انشاءاللہ پوری کوشش ہے کہ عید سے پہلے پہلے نالج بیس پہ دو تین ویڈیو ضرور بنائیں گے اس ویڈیو میں صرف اور دو بیڈ شیٹ ہوں گی اور انشاءاللہ یہ عید سے پہلے پہلے مل جائیں گی ویسے بیڈ شیٹ تو چار ہیں ڈیزائن لیکن والیم یہ دو کا لانچ کریں گے صرف دو ہی بیڈ شیٹ دیں گے کسی کو اگر چار بھی چاہیے ہوں تو وہ چار کے چار ڈفرنٹ ہوں گی جیسا کہ دو یہ والی ہوں گی اور دو یہ والی ٹوٹل چار بن جائیں گے چار کا والیم بھی دے دیں گے لیکن جس کی بھی دو کی ڈیمانڈ ہوئی اس کو صرف یہ والی دو بھجوا دیں گے انشاءاللہ پرائس وہی رہے گی 1100 روپیہ 1100 ایک بیڈ شیٹ کی پرائس ہوگی ساٹن کوالٹی ہے کاٹن ساٹن بھی بولتے ہیں اس کو جو بھی نا جو ہمارے نالج کے حساب سے آگے واللہ عالم ہم تو اپنی لینگویج میں جو بھی T200 سے اوپر کوالٹی چلی جاتی ہے اس کو ساٹن بولتے ہیں پھر ساٹن میں دو کیٹاگریز آ جائیں گی ایک ہوتی ہے ساٹن جس میں پی وی بھی مطلب پولیسٹر بھی ہوتا ہے ایک ہوتی ہے جو کاٹن پہ ہی ہوتا ہے T200+ والا تھریڈ ایک ہوتا ہے کہ ہوتا ہے T200+ ہی ہے لیکن وہ ساری کاٹن ہوتی ہے جیسا کہ یہ کاٹن پہ ہے پولیسٹر پہ نہیں ہے اس کو کاٹن ساٹن بھی بولتے ہیں اس کے اندر بھی سٹرائپس بنی ہوئی ہیں اگر آپ اس کو غور سے دیکھیں گے نا یہ والی پٹی اور کلر کی یہ اور کلر کی بیسیکلی یہ فیبرک ہے کاٹن ساٹن ود سٹرائپ والا جن کو پہلے گئی تھی ان کو آئیڈیا ہے کوالٹی کا کوالٹی بہترین ہے یہ کنگ سائز میں ہے اگر اس کو یہ سارا ہم دیکھیں گے تو یہ کنگ سائز پہ بیڈ شیٹ آ جائے گی کوالٹی بہت آؤٹ کلاس ہے اور یہ والی نا جیسے بیڈ پہ اکٹھی ہو جاتی ہے وہ نہیں ہوگی کیونکہ جو 76-68 ہوتی ہے کوالٹی وہ اکٹھی ہو جاتی ہے اس وجہ سے وہ بریک جو فیبرک ہوتا ہے یہ موٹا فیبرک ہے ساٹن ہے دو ہی اس کے پلو آ جائیں گے پلو کا سائز بھی کنگ سائز جو ہوتا ہے اسٹینڈرڈ وہی بنوایا گیا تھا اس میں بھی اگر آپ دیکھیں گے یہ لائننگ شو ہو رہی ہیں آپ کو یہ فیبرک کے اندر ہی ہے ایک بیڈ شیٹ کی پرائس 1100 ہوگی دو بیڈ شیٹ کا والیم ہو جا یہ بن جائے گا 2200 روپے میں اچھا ایک قرض یہ کرنی ہے ان کا نا ویٹ ہے ذرا زیادہ تقریباً دو بیڈ شیٹ کا اراؤنڈ اباؤٹ 4 kg ہمیں جو چارج ہو جائے تقریباً 4 kg ہو جائے گا تو 250 کوریئر چارجز آئیں گے تو یہ ایک جو سیٹ ہو جائے یہ بن جائے گا 2450 میں ایک عرض یہ بھی کرنی ہے جو فرسٹ ٹائم منگوانے لگے ہیں وہ یہ نہ سمجھے جو بازار میں 800-900 یا 1000 یا 1200 روپے کی ملتی ہے یہ وہ چیز نہیں ہے ساٹن فیبرک ہے بہت بہترین ہوتا ہے T200 سے پلس کوالٹی ہے اس کو بھی اگر آپ دیکھیں گے اگر قریب سے دیکھیں گے تو یہ سٹرائپ اس میں شو ہو رہی ہیں یہ بھی کاٹن ساٹن ود سٹرائپ ہے T200 سے پلس ہوں گی ایک ایسٹیمیٹڈ جو ایوریج ہے وہ T250 یا T300 بھی آ سکتے ہیں آپ کو کوالٹی وائز میں اگین ارز کرتا چلو بہت ہی بہترین ہے اس کا سائز بھی دیکھیں گے آپ یہ کنگ سائز میں آ جائے گی لینتھ اس کی چوڑائی اس کی اور اس کی ویسے بھی میں میجرمنٹ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں یہ ایسٹیمیٹڈ ہے 96x96 ہوگی جو روٹین وائز چلتی ہے وہ 92x96 یا 92x92 چلتی ہے ایون کہ 90x90 بھی چلتی ہیں ان کے جو ہو جائے یہ 96 inch اور 96 inch ہوگی یہ سی ایم میں لکھا جاتا ہے 224x224 جو اس کا پلو ہے روٹین وائز چلتا ہے 18x28 کا یہ والا ہے 19x29 کا کیونکہ یہ ہم نے خود جب تیار کروائی تھی سٹیچنگ اپنی ہی کروائی تھی اس کو تو یہی ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ذرا زیادہ سائز میں دیں تاکہ کسٹمر کو کسی بھی قسم کا ایشو نہ آئے لاسٹ بار اگین عرض کرتا چلوں ویب سائٹ پر صرف دو بیڈ شیٹ ہوں گی یہ والی جس کی انکلوڈنگ کوریئر چارجز کے پرائس بن جائے گی 2450 روپے آلموسٹ ہے اس میں چار ڈیزائن جس کے دو سیٹ ہوں گے اس کو چار کے چار ڈیزائن ہی بھجوا دیں گے ورنہ یہ دو ڈیزائن ہی بھجوائیں گے ایک عرض یہ بھی کرتا چلو انشاءاللہ یہ عید سے پہلے پہلے مل جائیں گے آپ کو انشاءاللہ دعا میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ